सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया, मैं हूं अलीना इलियास। समी इब्राहिम साहब आज के इस शो में हमारे साथ मौजूद नहीं हैं क्योंकि उनके वालिद साहब की तबीयत ठीक नहीं है। शायद अब से कुछ देर बाद हमारे साथ मौजूद हों। राना ताहिर साहब और सिद्दीक जान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। रैबर कमेटी, हुकूमती कमेटी, शेख रशीद, किसको सुने, कुछ समझ ही नहीं आ रही है। और अब ये देखना ये है कि मौलाना साहब ने जो आज़ादी मार्च किया है, कुछ लोग तो उनके आज़ादी मार्च से फैज़याब हो गए हैं, लेकिन क्या मौलाना साहब जो हैं वो फैज़याब होंगे? फिर कुछ लोग ये सोचते हैं कि कल तक जो आज़ादी मार्च था वो एक उम्मीद था, लेकिन आज आज़ादी मार्च में एक डेड लॉक है। फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने आज कुछ कमेंट किए, इसके अलावा 2-3 और वज़रा के बड़े कमेंट आए जिसमें बहुत से सवालात जो हैं वो उठते हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम वही सवालात जो हैं वो उठाएंगे। जी राना साहब, आप किस तरीके से देखते हैं कि डेड लॉक है या इससे आगे भी बात जाएगी? देखें अलीना, बात यह है कि ये जो सियासी मुज़ाकरात होते हैं ना, ख़ास तौर पर फेस सेविंग के लिए जो सियासी मुज़ाकरात होते हैं, इनमें ये उतार चढ़ाव आता रहता है। ठीक है। एक बात तय है कि मौलाना फजल रहमान साहब अब अपना ये धरना समेटना चाहते हैं। ठीक है। इसके लिए तरीक़ेकार क्या हो, कैसे उनको फेस सेविंग मिलेगी, कुछ तजावीज़ जो आज भी ज़ेरे गौर रहीं कि एक पार्लिमानी कमेटी जिसका वज़ीर आज़म ने शुरू में ऐलान किया था इंतखाबात में धांधली की तहकीकात के लिए, वो पार्लिमानी कमेटी जो है उसको ऐलान किया जाए कि जी वो काम करेगी और वो इतने अरसे में अपनी रिपोर्ट देगी। यानी वो चाहते हैं कि यहाँ से हम उठें तो कोई ना कोई ऐलान करके उठें कि ये हम इस तरीके से। बाकी जो आपने बात की, देखें अभी तक जो बातचीत के मुख्तबी भी इस वक्त भी थोड़ी देर पहले मैंने चेक किया था कि स्पीकर हाउस में असद कैसर साहब के पास हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी की मीटिंग हो रही थी, तो दोनों तरफ के लोग अपनी अपनी बातचीत कर रहे हैं। लेकिन इस धरने के नतीजे डेडलॉक की रीजन क्या हो सकती है? ये तो हम सबको नजर आ रहा है ना कि हमसे बातचीत हो रही है, डेडलॉक कोई नहीं है, ये कौम को धोखा दिया जा रहा है। क्या डेडलॉक? कौम को धोखा दे रहे हैं। क्या धोखा ये दे जो रहे भी हैं? इस तरह के धरने वरने होते हैं ना, उनको ने जब खत्म होना होता है, अच्छा, उससे पहले इस तरह के आप पाकिस्तान की 70 साल की तारीख देखें। सिर्फ वो तो आप पीटीआई का धरना भी देख लेना, वो भी आखिर इसी में आया था, कमेटियां का मूटियां और ये चीजें होती हैं। ड्रामे जो है ना ये चलते रहते हैं, ये तो मतलब और अभी ये उनका जरा बाद में काम शुरू हुआ था, इनका जल्दी शुरू हो गया। देखें, और दूसरी बात मैं आपको बताऊं, ठीक, कि मौलाना फजल रहमान साहब जो है उनको सबसे ज्यादा मायूसी जो हुई है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के रवैयों से हुई है। आज भी आप जाकर देखें धरने में मौलाना के, वहां पे मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के कारकुन आटे में नमक के बराबर भी नहीं है। वहाँ पे आपको महमूद खान, तो मौलाना साहब ने कहा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता अगर वो नहीं है तो नहीं, मैं यहाँ बैठा हूँ। ये तो फिर सियासी बयान होता है ना। मौलाना की सियासी हैसियत क्या है, आप मुझे ये बताएं ना। नेशनल असेंबली में कितनी सीटें हैं? महमूद अचकज़ई की कितनी सीटें हैं? सर एक ही सीट जो उनके वैसे तो टोटल सीटें 8 है ना सर, कम तो एक ही हुई है। मौलाना साहब की कम हुई है ना, बाकी एग्जिस्ट तो करते हैं वो सर। नहीं, बात ये है कि अब इनके कहने पर 8-10 सीटों वाले बंदों को कहने पर आप वजीर आजम का इस्तीफा ले लेंगे? सर वो आप 8 सीटों की बात करते हैं, वो 11 सीटों की बात करना शुरू करते हैं। आप कहते हैं कि ये अभी फिलहाल जो है वो उठ के चले जाएंगे, लेकिन और आप कह रहे हैं कि मसलन ये एक फेस सेविंग होगी, इसके अलावा कुछ नहीं है, बस बयानात की हद तक ही है चीजें। लेकिन जो अताउर रहमान साहब हैं, उन्होंने आज क्या बात की है, सबसे पहले मैं आपको वो सुनाऊंगी, उसके बाद इस पे कमेंट लूंगी। जी सिद्दीक साहब, ये मजाक रात है और हम नहीं जाएंगे, हम यहीं बैठे हुए हैं। देखिए मेरा ये ख्याल है कि इस हुकूमत जो है ना वो डबल गेम कर रही है, और हुकूमत डबल गेम ये कर रही है कि वो मौलाना साहब की जो इस वक्त बेताबी है, जो बेचैनी है, जो कर्ब है, जो अजियत है, जो दर्द है, उसको एंजॉय कर रही है। आप देखें कि परसों तक हम कह रहे थे कि मौलाना पिघल रहे हैं, और कल ये सूरत हाल थी कि मौलाना पिघल चुके हैं, और अब ये सूरत हाल है कि मौलाना साहब इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं कि अब वो कहते हैं कि मुझे खुदारा कोई मुझे रास्ता दिया जाए, मुझे निकाला जाए इस मुश्किल से। कल भी आपने देखा ना कि वो मिन्नत तरलों पर उतर आए हैं, बड़े अच्छे बच्चों की तरह उन्होंने तकरीर की। वो जो कल आलामिया आया कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का, उसका जिक्र तक नहीं किया। और कल वो कह रहे थे कि मैं पाकिस्तान का शहरी हूँ यार, मैं इस्तराब में हूँ, मुझे इस्तराब से निकालो, मेरा सियासी इस्तराब है, मेरा मुआशी इस्तराब है, एज ए पाकिस्तानी मुझे मुतमईन करो, मैं सेटिस्फेक्शन चाहता हूँ। मिन्नत तरलों पर वो उतर आए हैं। हुकूमत कैसे डबल गेम कर रही है? हुकूमत अब चाह रही है कि हुकूमत अब मौलाना साहब की इस जो इस सूरत हाल है उसको एंजॉय कर रही है। सूरत हाल ये है कि जो मुस्तकिल तौर पे धरने में शुरका बैठे थे उनकी तादाद
آدھی رہ گئی ہے. تیزی سے کارکن جا چکے ہیں, جا رہے ہیں. اب فضل الرحمان صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی راستہ ملے, اور اس کے لیے آپ نے 3 گھنٹے پہلے ایک رپورٹر نے ایک چینل پر خبر بریک کی اور اس نے بتایا کہ چودھری برادران سے رابطہ فضل الرحمان صاحب نے خود کیا, خود رابطہ کر کے کہا کہ مجھے اس مشکل سے نکالے, میں بہت بری طرح پھنس گیا ہوں. اور بیانیہ کیا بنایا گیا کہ جی وہ دیکھیں جی اب تو حکومت اتنی مشکل میں آ گئی ہے کہ انہوں نے چودھری برادران سے بھی مدد طلب کر لی ہے. اس وقت حکومت مشکل میں نہیں ہے. دیکھیں ہم تو اسی پروگرام میں بیٹھ کے کہتے رہے ہیں کہ جہاں پہ فضل الرحمان صاحب بیٹھے ہیں وہاں پہ وہ 15 سال بھی بیٹھے رہے ہیں, جس علاقے میں جس ایریا میں وہ بیٹھے ہیں 15 سال بھی بیٹھے رہے, تو کسی ادارے کا چپراسی بھی استعفیٰ نہیں دے گا. چودھری برادران نے مولانا صاحب کی بات کیوں سنی؟ اتحادی تو وہ پی ٹی آئی کے ہیں. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ سیاستدانوں کے تعلقات ہوتے ہیں, یہی فضل الرحمان صاحب ان کے ساتھ بھی رہے ہیں, تمام جماعتوں کے ساتھ رہے ہیں. ایک ایسے سیاستدان کی وہ مدد کریں گے جنہوں نے نیشنل سیکیورٹی کو رسک پہ رکھا ہوا ہے, دیکھیں جن کو انڈیا سے امداد آ رہی ہے, جن کو رو امداد کر رہا ہے, جنہیں این ڈی اے سے امداد کر رہا ہے. اٹس ریلی کوسچنیبل. دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت کے لیے حکومت یہ بھی چاہے گی کہ ان کو ایکسپوز کر کے, اور ایکسپوز ہونے کے بعد ظاہر ہے ان کو کوئی نہ کوئی تو فیس سیونگ اس طرح کی دینی ہے کہ یہ کم از کم یہاں سے اٹھ کے چلے جائیں. حکومت کا کام ہوتا ہے مذاکرات کرنا, حکومت کا کام ہوتا ہے بات کرنا, لیکن سوال یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب استعفے انہوں نے کہا تھا کہ میں اسلام آباد آ رہا ہوں, استعفے لیے بغیر نہیں جاؤں گا, نئے الیکشن کا اعلان کروائے بغیر نہیں جاؤں گا, اسلامی نظام کے نفاذ کے بغیر نہیں جاؤں گا. اگر ان تینوں میں سے ایک چیز کی بھی بات پوری کرائے بغیر وہ چلے گئے تو پھر وہ جو مرضی کہتے رہے, وہ فیس سیونگ ہوگی, وہ ڈرامہ ہوگا, وہ ٹرک کی نئی بتی کے پیچھے لگائیں گے, وہ اپنے کارکنان کو میٹھی گولیاں دیں گے. اگر وہ اپنی سکسیس کہنا چاہتے ہیں, کل انہوں نے کہا کامیابی کے قریب تر پہنچ چکے ہیں, تو کامیابی تو ان کی یہی ہے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دیں. آج تو چودھری پرویز الہی صاحب نے بھی یہی بات کی, انہوں نے کہا کہ کامیابی کی طرف جا رہے ہیں. وہ کامیابی ہے, وہ مولانا صاحب کی بات نظر آتی ہے, لیکن چودھری صاحب کی بات کیوں نظر آتی ہے؟ وہ کامیابی یہ ہے کہ ایک ڈاکومنٹ تیار کیا جا رہا ہے, اور وہ ڈاکومنٹ ایسا تیار کیا جا رہا ہے جس کے اوپر مولانا مطمئن ہو, اور وہ ڈاکومنٹ ایسا ہوگا کہ جب جانے لگیں گے مولانا صاحب تو یہ یوں وہ اس کو لہراتے ہوئے جائیں گے, کہیں گے یہ ہے دیکھیں جی یہ ہماری کامیابی ہے, یہ حکومت جو رانا صاحب بولتے ہیں. تو اس ڈاکومنٹ کے اوپر لکھنا کیا ہے یہ بس طے ہو رہا ہے. تو ایسی چیز جو وہ ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے رانا صاحب بڑی بہترین بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ آج تو پرویز خٹک نے بتا دیا ہے کہ ہم بس کوئی ایسی چیز ڈھونڈ رہے ہیں کہ مولانا صاحب کی عزت بچ جائے. اچھا, چودھری پرویز الہی صاحب سے آج ایک سوال کیا گیا وزیر اعظم کے استعفے کے حوالے سے کہ لچک دکھائی جائے گی یا نہیں دکھائی جائے گی, تو اس پر انہوں نے جواب دیا. اس سوال کا جواب جو ہے وہ آپ پرویز خٹک صاحب سے لیں, ایسا کیوں کہا؟ ظاہر ہے وہ اب وہ بھی تو حصہ ہے مذاکرات کا. وہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہمارے وزیر اعظم ہیں, یہ کہیں نہیں جائیں گے, یہ اپنا ٹینیور پورا کریں گے. اتنے واضح کیوں نہیں تھے وہ؟ دیکھیں گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیلتے ہیں. انہوں نے پرویز الہی صاحب کو رکھا ہوا ہے کہ آپ نے بس مولانا سے ٹھنڈے طریقے سے پیش آنے. حکومتی کمیٹی آپ نے دیکھا نا, جب انہوں نے کہا ہم استعفے دے دیں گے, 3 منٹ بعد اسد عمر نے کہا کہ موسٹ ویلکم, کل کیوں دینے آج دیں. اور جو پرویز خٹک ہیں وہ دونوں طرف وہ سخت بات بھی کر رہے ہیں, ساتھ یہ بھی کہتے ہیں نہیں مولانا نے ابھی تک تو جو ہے وہ ہمارا وعدہ پورا کیا ہے, وہ وہیں پہ بیٹھے ہیں, آگے نہیں بڑھے. تو پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ صرف مولانا صاحب کو کہ نہیں مولانا صاحب بہت اچھے ہیں. اور دیکھیں نا, انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب کو انہوں نے مبارک تو دی کہ آپ کو مبارک ہو کہ جو کام آپ اس وقت اتنے بڑے لیڈر بن چکے ہیں کہ لبرل سیکولر لبرلزم کے علمبردار بلاول صاحب آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہوئے تھے, عظیم انقلابی رہنما خادم اعلیٰ پنجاب, وہ بھی آپ کے دوسرے پہلو میں کھڑے ہوئے تھے. تو یہ وہ ٹویٹ بھی کیا تھا انہوں نے کہ مفتی محمود خاندان, اور لیکن کہنے والے کہتے ہیں کہ وہ فیضیاب ہو گئے ہیں. کیوں رانا صاحب, ڈو یو اگری ود دیٹ نون لیگ اینڈ پیپلز پارٹی جو ہے بس ان کا کام اتنا ہی تھا؟ بات یہ نہیں ہے, دیکھیں یہ اس بات کو تو ہم ڈسکس بھی نہیں کرتے. آپ دیکھیں میری بات سنیں, جو مسئلہ ہے نا یہ آپ ایک میں گزارش کروں آپ کہ یہ جو ہے نا مولانا فضل الرحمان کا دھرنا یہ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہا ہے. دیکھیں مولانا فضل جو اب مذاکرات جو میں نے پہلے عرض کیا آپ سے کہ یہ جو نشستیں ہیں نا یہ ممکن ہے 4 5 6 10 نشستیں ہوں, لیکن یہ اتنی جلدی ان کی نا کیا کہتے ہیں جس کو کہ مولانا فضل الرحمان جو انقلاب, میں صدیق جان کی بات سے 100% اتفاق کرتا ہوں کہ دھرنے کے شرکا کی تعداد آدھی سے بھی کم رہ گئی. آپ دیکھیں آج وہ حاصل بزنجو صاحب بھی آ گئے ہیں, ڈاکٹر مالک صاحب بھی آ گئے ہیں. ان لوگوں کی سیاسی حیثیت علینا ہے کیا؟ یہ عوام کے مسترد کردہ لوگ ہیں. اور یہ خامہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, چودھری شجاعت حسین صاحب کا جو ابھی صدیق جان بات کر رہے تھے نا, چودھری شجاعت حسین صاحب کی عیادت کے لیے گئے تھے مولانا فضل الرحمان صاحب لاہور. جب یہ شہباز شریف سے بھی ملنا چاہتے تھے, اپنا ان کی اس وقت تو ملاقات ہوئی تھی, یہ اپنا آزادی مارچ میں ملاقات نہیں ہوئی. تو
तो चौधरी शुजात हुसैन साहब ने उस वक्त भी इनको कहा था कि मौलाना फजल रहमान साहब आप जिस रास्ते पर चल रहे हैं ये ठीक नहीं है, आप इस रास्ते पर ना चलें। देखें काफ लीग जो है वो हुकूमत की इत्तेहादी है, बिल्कुल ऐसे, वो पंजाब गवर्नमेंट में भी हैं, वो फेडरल गवर्नमेंट में भी हैं, बलूचिस्तान गवर्नमेंट में भी हैं। तो ये जो मौलाना फजल रहमान साहब के साथ मुज़ाकरात जो आप कहती ना कि वो रा के NDS के, ये देखें जो भी कोई भी हुकूमत हो वो ये नहीं चाहती कि अपने शहरियों के खिलाफ ताकत इस्तेमाल करनी पड़े। जिस तरह मौलाना इमरान खान के धरने के वक्त असम्बली में तकरीर कर रहे थे कि लाठी चार्ज करो, आंसू गैस करो, तो ये कोई भी हुकूमत हो, वो इन मासूम लोगों का क्या कसूर है जिनको मौलाना ने इकट्ठा किया, वो गुमराह करके। आपने खुद देखा है सोशल मीडिया पर वो तकरीरें सुनी होंगी जो हमारे मौलाना के कुछ साथी जो हैं अवाम को गुमराह करने के बारे में, वजीर आज़म के बारे में कैसी कैसी गलत बयानी से काम ले रहे हैं कि जी उन्होंने ये कर दिया वो कर दिया। तो ये बेचारे मासूम लोग हैं, आप लोगों ने उनके इंटरव्यू किए हैं, वो कहते हैं जी हमें तो पता ही नहीं हम किस लिए आए हैं, कैसे लाए गए हैं, कुछ बेचारे भूख से मर रहे हैं, वहाँ पे उनको खाना नहीं मिलता। तो ये क्यों गवर्नमेंट चाहेगी कि उन अपने वो खाने के बारे से ये कहा जा रहा है, जो केटरिंग वाले उन्होंने मना कर दिया कि आपने खाना नहीं देना, उनको पानी की सहूलियात नहीं है और बड़े मसाइल हैं। गवर्नमेंट अपैरेंटली तो ये कह रही है आप फैसिलिटेट कर रहे हैं लेकिन नहीं कर रहे। बहुत से लोग गए भी हैं धरने में, उन्होंने इस सवाल से कवरेज भी की है। और अगर 25 या 20,000 या 15 या 5,000 लोग रह गए तो पर उठाएं ही नहीं, बस कहानी खत्म करें। नहीं सभी साहब होते तो मुझे कहते बड़ा सिंपली तुमने ये चीज कह दी है। हुकूमत क्यों उठाए? हुकूमत को क्या टेंशन है? बैठे रहे वो क्या कर रहे हैं? आप क्या कह रहे हैं बेचारे? तो फिर मुज़ाकरा करने की क्या जरूरत है? कमेटी बनाने की क्या जरूरत है? और जब इमरान खान साहब का ये कहने की क्या जरूरत है कि मैं सारे इख्तियारात देता हूँ, जो करना कर लो? नहीं, इख्तियारात उन्होंने ये तो नहीं दिया कि ना मेरा इस्तीफा ये है, जब देना चाहिए दे दो। आइन और कानून के मुताबिक, आइन और कानून। देखिए दो चीज़ें हैं, एक बात तो ये है कि आपने खाने की बात की, ये राना साहब परसों हमारे कुछ दोस्त कराची से भी एंकर्स आए हुए हैं, तो उन्होंने कहा खाना खाते हैं यहाँ पे F8 में, तो वहाँ पे हम बट कढ़ाई पे गए तो उन्होंने कहा कि जो लीडरशिप है ना धरने की, उनके लिए 15 किलो मटन गया है, तो इसलिए मटन हमारे पास खत्म है। खुद ये मटन खा रहे हैं बट कढ़ाई का, ठीक है। और कारकुनान बेचारों को जिस तज़हीक अमेज तरीके से दे रहे हैं, इस पे हम अपने प्रोग्राम में क्लिप चला चुके हैं कि अशरफुल मखलूकात हैं यार, कोई तो आप तरीके से दें। दूसरी बात है कि जो पार्टीज की बात हो रही है, 9 पार्टीज हैं इसमें। भाई इमरान खान ने इनको ऐसे नहीं सियासी यतीम या बेरोजगार का, 7 में से 2 की लीडरशिप जेलों में है, यानी नवाज शरीफ का 7 हफ्ते रह गए ना, फिर उन्होंने जेल जाना है। जरदारी साहब जेल में, सब जेल हैं। बाकी देखें महमूद खान अचकज़ई असम्बली में नहीं है, फजल रहमान साहब असम्बली में नहीं है, बाकी मीर हासिल बदिंजो बेचारे ने सूट भी नया सिलवा लिया था चेयरमैन सेनेट के लिए, वो आपने देख लिया उनके साथ क्या हुआ। बाकी JUP साथ है, सिर्फ इसलिए कि एक और फिक्र का हम दिखा सके वो भी हमारे साथ है। पूरे पाकिस्तान में उनका कोई UC लेवल का काउंसलर भी नहीं है उनका, ये स्टेक्स हैं उनके। चलिए ये जो सारी चीजें हैं आप कितने दिनों में देख रहे हैं कि ये हो जाएंगी, मतलब 2 दिन में, 1 दिन में, 4 दिन में, और मैक्सिमम किस चीज पे मौलाना साहब अग्री होंगे और वो कहेंगे अच्छा ठीक है मैं चला जाऊंगा? मेरा ये ख्याल है कि ये मौलाना साहब का बस चले तो वो आज ही उठ के चले जाएं। वैसे तो अपने घर पर ही होते हैं मोस्टली जी। हाँ वो देखें, मैं आपको एक बात बताऊं, जहां पे सियासी कारकुनान की तारीफ बनती हो वहां पे तारीफ करनी चाहिए। फजल रहमान साहब ने कल उनको कहा कि जिसमें इज्जत होगी, गैरत होगी, वो कारकुन नहीं जाएगा। लेकिन कारकुन ने जब ये देखा कि फजल रहमान साहब खुद आते हैं 3.5 घंटे के लिए, 1 घंटा कंटेनर के ऊपर खड़े होते हैं, 2.25 घंटे कंटेनर के अंदर बैठ के एंकर से मुलाकातें करके चले जाते हैं, तो उन कारकुनान ने क्या किया, वो वापस रवाना हो गए। उन्होंने कहा आप आते हैं 3 घंटे के लिए, 3.25 घंटे के लिए, आप जाके महल में सो जाते हैं रात को, वहां पे सूप चल रहे हैं, बट की मटन कढ़ाइयाँ चल रही हैं और कारकुनान को पीने का पानी नहीं मिल रहा, तो वो वापस जो चले गए उनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि उन्होंने कहा है कि ये सेल्फ रिस्पेक्ट के ऊपर उन्होंने कंप्रोमाइज नहीं किया और उन्होंने अपनी लीडरशिप से बगावत की और वापस चले गए। ना उन्होंने इनकी कस्में मानी है, ना इनके दावे माने हैं, ना इनके नारे माने हैं। इस बात पे आप उन कारकुनान को जरूर अप्रिशिएट करें। अच्छा, ये आज एक और बड़ा मसला, कल भी हमने इस हवाले से बात की थी, पहले मैं उस हवाले से बात कर लूँ। कहा जा रहा था कि मरियम साहिबा जो हैं वो शायद यहाँ पर आएंगी, लेकिन आप इख्तिलाफ राय रखते थे इस हवाले से। फिर रात को कुछ खबरें भी आई कि इनकी सिक्योरिटी आ गई है, ये हो गया, फलां हो गया। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि नून लीग की तरफ से इस हवाले से टोटल खामोशी है, वो इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहे फिलहाल। तो आगे आने वाले दिनों में भी यही खामोशी होगी, क्योंकि मरियम नवाज जो है वो नवाज शरीफ साहब का बयानिया लेके निकल जा रही है ना, और अगर इस वक्त में वो इतनी खामोश रहती हैं या बिल्कुल अपने आप को स्टेप बैक कर लेती हैं, तो फिर मरियम नवाज की जो सियासत है वो कहाँ जाएगी? देखें, अगर तो मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त नून लीग ये चाहेगी कि जैसे अब ये अगले 48 घंटे से वाले से अहम होंगे कि जब मरियम के वो सारा प्रोसेस हो जाएगा और उनके वो मतलब रिहाई बाकायदा तौर पर हो जाएगी, फिर देखना है कि वो क्या बयानियाँ इख्तियार करती हैं, क्या वो ट्विटर के ऊपर हमले शुरू करती हैं, नहीं करती। क्योंकि देखें, आपको याद होगा कि पहले भी जब 7-8 माह नवाज शरीफ साहब और मरियम साहबा मुकम्मल तौर पर खामोश रहे जब जाती उम्र में बैठ के, और वो खामोश इसलिए रहे कि उस वक्त उनकी कोशिश ये थी कि शायद हमें कोई डील मिल जाए। जब ना मिली तो दोबारा उन्होंने हमले शुरू कर दिए। अब जब वो आएंगी बाहर
تو دیکھنا ہے کہ 48 گھنٹوں کے اندر ہونا تو یہی چاہیے کہ وہ فوراً پہنچے یہاں پہ کنٹینر کے اوپر. وجہ کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ انقلابی لیڈرز یہ نہیں دیکھتے کہ انقلابی لیڈر کی والدہ یا والد بیمار ہے, بھائی بہن بیمار ہے, تو وہ اپنے کارکنان یا وہ جو ایک تحریک انقلاب کی چل رہی ہے اس کو چھوڑ دیں. تو میرا خیال ہے کہ مریم صاحبہ کو فوراً جیسے ان کا روپکار جاری ہوتا ہے, سب کچھ مکمل ہوتا ہے, فوراً ان کو پہنچنا چاہیے کنٹینر کے اوپر. تو انقلابی لیڈرز تاریخ میں عظمیٰ کبھی نہیں بخاری, مصدق ملک اور بڑے بڑے جو لوگ ہیں ان کے جو رہنما ہیں, سینئر رہنما جو اس وقت ٹی وی پر آ رہے ہیں رانا صاحب, وہ ایک وہ ہوتے ہیں نا گراؤنڈ بنانا, وہ ایک گراؤنڈ بنا رہے ہیں مریم صاحبہ کے لیے کہ والد صاحب کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. پھر کوئی تھی کو میں سن رہی تھی وہ یہ کہہ رہی تھی کہ جب کلثوم نواز صاحبہ کی طبیعت خراب تھی تب بھی جو مریم نواز ہیں وہ پالیٹکس سے باہر آ گئی تھیں, انہوں نے اپنی والدہ صاحبہ کو پراپر ٹائم دیا تھا. اب آپ رانا صاحب اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ یہ گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے یا پھر جو مریم ہے اس نے یہ سوچ لیا ہے کہ فی الحال جو ہے وہ بھی سیاست نہیں کریں گی, لیکن اگر وہ یہ سوچ رہی ہیں کہ وہ سیاست نہیں کریں گی تو پھر وہ جو بیانیاں لے کر چل رہی ہیں وہ کیا بیانیاں اور جو ان کی جو اپنی پارٹی میں ایک گرپ ہے وہ کمزور نہیں ہو جائے گی؟ دیکھیں لینا, بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ جو بیانیہ تھا وہ بیانیہ ان کی اپنی پارٹی نے رد کر دیا. جو شہباز شریف صاحب کی زیر صدارت مسلم لیگ کی ایگزیکٹو کے اجلاس ہوئے اس میں لوگوں نے اس بیانیے کے حوالے سے جو گفتگو کی اور خود شہباز شریف صاحب نے جو گفتگو کی, یہ دیکھیں اب شریف فیملی جو ہے انہیں اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ بھئی وہ انہوں نے ایک پتہ کھیلا تھا, یہ اپنی طرف سے بڑا ترپ کا پتہ تھا مولانا فضل الرحمان کے مارچ کی صورت میں. انہوں نے کہا تھا کہ پتہ نہیں, مولانا کہتے ہیں کہ جی 10 لاکھ کیا 15 لاکھ بندہ آئے گا, تو وہ سمجھتے تھے کہ اگر 1 لاکھ بھی آ گیا تو ہمارا کام ہو جائے گا. تو انہیں ہوئی مایوسی, جس کے بعد انہوں نے پینترا بدلا. اب دیکھیں آپ, میں نے کل بھی کہا تھا محترمہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے اس آزادی مارچ سے دور رہنے کی پوری کوشش کریں گی, اور ان کو یعنی کہ مریم نواز کی سیاست فی الحال کے لیے ختم ہو جائے گی اگر میں یہ کہوں. یہ میری بات سنیں, ایک تو ہم لوگ جو ہے نا, دیکھیں سیاستدان جو ہے نا وہ سیاست, یہ ایک وقت تھا وہ جنرل ضیاء الحق کے ساتھی تھے, ایک وقت تھا وہ بے نظیر کے بارے میں کس قسم کی گفتگو کرتے تھے, پھر اسی بے نظیر بھٹو کے ساتھ وہ مساق جمہوریت کرتے ہیں. ایک وقت تھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایوب خان کے وزیر خارجہ تھے, پھر اسی ایوب خان کے خلاف بھٹو صاحب کیا کہتے تھے. یہ جو مولانا فضل الرحمان کے والد گرامی ہیں یہ بھٹو صاحب کے بارے میں کیا کہتے تھے, بھٹو صاحب ان کے بارے میں کیا کہتے تھے. یہ ساری چیزیں سیاستدان جو ہے وہ ان کے پیش. اب کیوں پاکستان میں کوئی تحریک کامیاب نہیں ہوتی سیاسی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام باشعور ہو چکے ہیں, وہ اب ان سیاستدانوں کو پہچان چکے ہیں کہ یہ قربانی کا بکرا بناتے ہیں عوام کو. کارکن قربانیاں دیتے ہیں, کسی بھی سیاسی پارٹی کا کارکن ہو بڑا مظلوم ہوتا ہے. یہ لیڈر لوگ اس کی قربانی کے اوپر اقتدار کے مزے لیتے ہیں, اور جب اقتدار میں آتے ہیں کارکنوں کو بھول جاتے ہیں. تو اب عوام جو ہیں وہ ان سیاستدانوں کے کسی دھوکے میں آنے کو تیار نہیں. دوسرا میں آپ کو بتاؤں, چرچل نے کہا تھا کہ آپ کے ملک میں ایک فوج نے بہرحال رہنا ہے, اگر وہ آپ کی اپنی فوج نہیں تو دشمن کی فوج ہوگی. تو یہ لوگ جو پاکستان کی فوج کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں, یہ وہ ٹولہ ہے جس نے پہلے ان کو سرپرستی ملی ہوئی تھی نواز شریف کی جب وہ وزیر اعظم تھے, اور ان کی صاحبزادی جو تھی وہ پاک فوج کے بارے میں بدگمانیاں پھیلانے کے حوالے سے وہاں بیٹھ کر کام کرتی تھی. پرویز رشید اینڈ کمپنی ان کے ساتھ تھی. ان لوگوں نے وہ ڈان لیکس والا کام کیا. اس کے علاوہ بھی یہ جس طرح کا بیانیہ نواز شریف کی برطرفی کے بعد جو بیانیہ لے کر یہ جی ٹی روڈ پر چلتے رہے, پھر حاصل بزنجو, یہ محمود خان اچکزئی, یہ سارے کون لوگ ہیں علینا؟ کوئی اب قوم کو پتہ چل گیا کہ اس وقت اس آزادی مارچ کا, یہ نام نہاد آزادی مارچ جو ہے, اس کا سب سے زیادہ نقصان اگر کسی کو ہوا ہے تو وہ کشمیر کے مظلوم عوام ہے. مقبوضہ کشمیر کے عوام کا جو ایشو لے کر حکومت پاکستان اور باقی پاکستان کے عوام آگے بڑھ رہے تھے, ان لوگوں نے ان کی توجہ اپنے اس نام نہاد آزادی مارچ, یہ پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہے علینا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب مسئلہ یہ نا, ہمارے سارے وزیر جو ہیں وہ مولانا صاحب کی طرف لگے ہوئے ہیں, کسی کو خیال ہی نہیں آتا کہ کشمیر کے حوالے سے بھی کوئی بات کرنی ہے. ایون ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں صرف وہی مجھے نظر آتے ہیں اس حوالے سے بات کرتے ہوئے. ویری مچ رائٹ رانا صاحب آپ. لیکن ابھی میں شہباز شریف صاحب کا ٹویٹ دیکھ رہی تھی, ان کو بڑی پریشانی ہو رہی ہے آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے. کہہ رہے ہیں بہت بیمار ہیں, ان کی طبیعت بہت خراب ہے. بھائی کو, اپنے بھائی کے حوالے سے اگر بھائی کی بات کریں تو کچھ کہتے ہیں اختلافات ہیں, لیکن آصف علی زرداری سے اتنی محبت. وہ ظاہر ہے وہ اب پیپلز پارٹی نے ان کی مدد کی نواز شریف صاحب کی بیل لینے کے معاملے میں, جو ایک ہائپ کریٹ کی گئی پورے میڈیا پہ
24 में से 22 घंटे नवाज शरीफ साहब की बीमारी के ऊपर खबरें आती थी और अब 22 मिनट भी बात नहीं होती चैनल्स के ऊपर, तो अब वो चाह रहे हैं कि वही एक हाइप जो है वो क्रिएट की जाए जरदारी साहब की सेहत के हवाले से। गो कि आप ये दाद दें जरदारी साहब को कि उन्होंने कम अज़ कम वो शोर नहीं मचाया, और वैसे वो क्लिप चलाना चाहिए था, अगर शायद कल चला दें, जिसमें जरदारी साहब ये कहते होते थे नवाज शरीफ साहब के बारे में कि मुझे पता है तुम जब जेल में थे तो तुम कहते थे मुझे मच्छर काटते हैं, तुम 2 दिन ही जेल में गुजार सकते, हमने जेलें गुजारी हैं, 11 साल हम जेल में रहे। जरदारी साहब अब भी तसल्ली और तहम्मुल से, हालांकि नवाज शरीफ सबसे ज्यादा बीमार हैं वो, लेकिन वो तहम्मुल से जेल गुजार रहे हैं। अब नून लीग ये चाहेगी कि जैसे पीपल्स पार्टी ने उनकी मदद की नवाज शरीफ साहब की बेल लेने के लिए माहौल बनाने में, वो ये चाहेंगे कि हम भी अब जरदारी साहब की मदद करें, पीपल्स पार्टी की मदद करें, एक हाइप क्रिएट करें, और ताकि कायरा साहब बड़े खफा थे, वो कह रहे थे कि जिस तरीके से फैसिलिटेट किया गया नवाज शरीफ साहब को, वैसे आसिफ अली जरदारी साहब को फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा। उनके डॉक्टर्स को, जो उनके पर्सनल डॉक्टर्स हैं, उनको भी आने नहीं दिया जा रहा। वो यहाँ पे डॉक्टर अदनान साहब आए दिन देखिए, इसमें कोई शक नहीं, ऐसा क्यों है? इसमें कोई शक नहीं है। मैं ये तो है, लेकिन एक बात आपको बताऊं, मैं इसका टोटल क्रेडिट ना मीडिया को देता हूँ, यकीन करें, ये मैं कोई वैसे बात नहीं कर रहा, मैं दिल से ये समझता हूँ इसका क्रेडिट मीडिया को जाता है। वजह डॉक्टर साहब को टीम में शामिल करने के लिए मीडिया को नहीं, मीडिया जब 24 घंटे एक चीज को कवरेज दे रहा होगा, 24 घंटे, मैंने आपको बताया तो है कि लोगों को अपने वालिदैन के ब्लड प्रेशर और शुगर कितना नहीं पता जितना मियाँ साहब के प्लेटलेट्स के वक्त पता है। ठीक है जी जान, बात ये है, मेरी बात सुनिए, एक असूली बात है। अगर आप डॉक्टर अदनान जो मियाँ साहब के ज़ाती फिजिशन हैं, अगर हुकूमत पंजाब उनको हर तरह की सहूलत फराहम करती है, जब मियाँ साहब जेल में भी थे, कि वो जब वो नैब की कस्टडी में भी थे, कि डॉक्टर अदनान जो है वो रोज़ाना उनका जाकर मुआयना कर सकें, उनको अद्वियात दे सकें, तो आसिफ जरदारी साहब के मुकदमात अपनी जगह, हम उसके मेरिट पे बात नहीं करते, लेकिन इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर क्या हुकूमत वक्त का ये फ़र्ज़ नहीं है कि आसिफ जरदारी साहब अगर अपने किसी ज़ाती मुआलिज को बुलाना चाहते हैं तो उसे बुलाया जाए? नहीं बिल्कुल। मेरी बात सुने, वो 5 साल तक इस मुल्क के सदर रहे हैं, हम उनके सबसे बड़े नाकद हैं, हम उनके ये जाली बैंक अकाउंट्स के हवाले से हम खुद कहते हैं कि उनको सजा मिलनी चाहिए जिसने भी ये, लेकिन इस बीमारी के आलम में उन्हें अपना मुनासिब तिब्बी सहूलतें, और मेरी तो जो पिम्स के डॉक्टरों से बात हुई है वो तो कहते हैं कि जी हम उन्हें हर तरह की तिब्बी सहूलतें, हमें हुकूमत की तरफ से हुक्म है कि जरदारी साहब को बेहतरीन सहूलतें फराहम करें, लेकिन जाती मुआलज को भी शामिल कर लें। मुझे एक ब्रेक लेनी है, लेकिन जो मेरा सवाल था वो ये था कि अगर नवाज शरीफ साहब को उनके जो पर्सनल डॉक्टर हैं उनकी वो जो सहूलत है वो फैसिलिटी दी जा सकती है, तो आसिफ अली जरदारी साहब को क्यों नहीं दी जा रही है? एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब फिलहाल मुझे तो नहीं मिला, शायद आने वाले दिनों में हमें ये मिल जाए। और इसके साथ साथ अभी कुछ देर पहले मैं एक प्रोग्राम देख रही थी जिसमें बहुत ही सीनियर तज्जियाकार थे साबिर शाकिर साहब, उनका ये कहना था कि जो डॉक्टर महमूद ने आज बात की है वो एक बेस बना रहे हैं और उनको ये बेस बनाने को कहा जा रहा है, और किसने कहा है इस हवाले से मैं आपको बताऊंगी, लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, जो ब्रेक से वापस आएंगे इस पर मजीद बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले जो मैंने बात की थी कि साबिर शाकिर साहब ने इस हवाले से एक बात की है और उन्होंने कहा है कि एक बेस बनाई जा रही है, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? और उनका ये कहना था कि ये जो जेनेटिक टेस्ट हैं ये यहाँ पर नहीं हो सकते, फिर डॉक्टर साहब ने बात की है, तो उनके पास ये राइट तो है कि वो पंजाब गवर्नमेंट से कहें, और फिर पंजाब गवर्नमेंट या वज़ारत सेहत अगर उन्हें अलाउ करे तो वो बाहर, तो अगर गवर्नमेंट अलाउ करे तो देखिए मामला तो जाएगा वफाकी काबीना के पास। ठीक, वफाकी काबीना के पास इसलिए जाएगा कि उनको अगर नाम ईसीएल से निकलवाना है तो वो एप्लीकेशन देंगे काबीना, ज़ाहिर है हुकूमत को, और काबीना इसको देखेगी, काबीना फैसला करेगी कि नाम ईसीएल से निकालना या नहीं निकालना, और अगर काबीना ईसीएल से निकाल देती है तो फिर वो जा सकते हैं, और अगर काबीना मुस्तरद कर देती है उनकी ये दरख्वास्त तो फिर ज़ाहिर ये मामला अदालतों में जाएगा। लेकिन मेरा सवाल ये है कि नवाज शरीफ साहब क्या पिछले 70-72 साल में वो पहले मरीज़ हैं जिनके इलाज के मामले में पता चला है कि ये सहूलत पाकिस्तान में मुयसर नहीं है? नंबर 1। नंबर 2, अगर इससे पहले भी मरीज़ आते रहे तो इसका मतलब है कि वो डायग्नोज उनका नहीं हुआ और उस वजह से वो ज़िंदगी की बाजी हारते रहे। तो वो जो पिछले 30-40 साल में बहुत सारे वो मरीज़ जो ये सहूलियात न होने की वजह से जो इस दुनिया से चले गए, उनका मुकदमा किसके नाम दर्ज होगा कि ये जो तीन बारियां ली पीपल्स पार्टी और नून लीग ने पिछले 30-40 साल में, वो एक अस्पताल पूरे पाकिस्तान में ऐसा नहीं बना सके कि जो अब ये कहा जा रहा है कि जी ये जो बीमारी है, इसके जो प्लेटलेट्स वाला मामला, ये तो डेंगू के हर मरीज को है।
اس کا مطلب ہے ان کا علاج پھر ٹھیک نہیں ہو رہا. اور جو لوگ ڈینگی کی وجہ سے سر یہ مسئلہ جو ہے نا وہ پلیٹلیٹس کا نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ جو ان کے پلیٹلیٹس کم ہو رہے ہیں, مسئلہ وہ آ رہا ہے جب کوئی کسی کو ڈینگی ہوتا ہے تو اس کے بعد آپ کے پلیٹلیٹس جو ہے وہ گریجولی جب آپ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں تو وہ بڑھ جاتے ہیں. پرابلم یہ آ رہی ہے کہ وہ ان کے جو پلیٹلیٹس ہیں وہ بہت زیادہ ڈکریز ہو جاتے ہیں, اور اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں وہ ٹیسٹ ہوتا ہے آپ کا ڈی این اے ٹیسٹ ہوتا ہے جس سے آپ یہ جانتے ہیں کہ آخر اس کا ریزن کیا ہے, جو بھی ٹیسٹ اور اس کے لیے کوئی فیسلٹی نہیں ہے. اور جب انہیں لاہور کورٹ سے ضمانت ہوئی تھی تب بھی یہ بات کی گئی تھی. دس از ناٹ دی فرسٹ ٹائم کہ آج یہاں پر یہ بات کی جا رہی ہے. لیکن ٹیسٹ جو بھی ہے اس کا مطلب ہے آپ نے یہ تسلیم کر لیا نا, مان لیا نا کہ وہ علاج یہاں پہ وہ سہولت یہاں پہ میسر نہیں ہے, تو وہ کس نے دینی تھی پچھلے 4 سال سے کون اقتدار میں تھا؟ اور نواز شریف صاحب کے لیے تو آج آپ کو سمجھ آ گئی ہے کہ وہ جی وہ ان کی زندگی جو ہے نا وہ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ ان کو جی باہر سے بھی ٹیسٹ کروانے. جن لوگوں کی نہیں ہے اتنی, جن کے جو عوام کا ریاست کے ساتھ معاہدہ کیا ہے ریاست کہتی ہے ہمیں ٹیکس دو, ہماری باتیں مانو, ہمیں جو ٹیکس دے رہے ہو ہم تمہیں علاج دیں گے, تمہیں سہولیات دیں گے. اس کا مطلب ہے پھر ریاست تو ناکام ہے. بالکل. اور ریاست جو ناکام ہے پچھلے 30-40 سال کس کا اقتدار رہا ہے, کس کی حکومت رہی ہے؟ تو یہ پہلے تو یہ مقدمہ ایک بننا چاہیے ان لوگوں پہ جنہوں نے ایک ہسپتال یہاں پہ نہیں بنایا. 30,000 ارب یہ دیکھیں نا وہ کیا وہ جو ایک بندے کو کتے نے کاٹا ہے, جس نے اپنی 4 سال کی بچی کو بچایا ہے, اور اس کے بعد وہ 4-5 دن تک اس کو ویکسینیشن نہیں ملی رانا صاحب, اور اس کے بعد وہ بندہ مر گیا. اس کی 4 یا 5 بیٹی ہیں, اس کی بیوی جو ہے وہ پریگننٹ ہے, اب کوئی ہے ہی نہیں ان کا پوچھنے والا. اس طرح تو یہاں پہ عوام مر رہی ہے. پھر آپ بھی مجھے بتا رہے تھے کہ بیت المال سے ایسوسیٹ جو ایک ہوم ہے وہاں پہ کچھ ایشو ہے صدیق ہوم میں. دیکھیں علینا, بالکل بڑی افسوسناک بات ہے, صدیق جان کی بات بالکل صحیح ہے کہ بدقسمتی سے یہ شریف خاندان کئی دہائیاں پاکستان پر مسلط رہا جی, لیکن انہیں ذرا برابر خیال نہیں آتا اس طرح کی بات کرتے ہوئے کہ ان کا علاج یہاں پہ ممکن نہیں ہے. کیوں انہوں نے پاکستان میں کوئی ایسا اگر کوئی اور پاکستانی غریب پاکستانی اسی بیماری میں اللہ نہ کرے مبتلا ہو جس میں میاں صاحب ہے, اللہ تعالیٰ میاں صاحب کو بھی صحت عطا کرے, تو وہ بیچارہ باہر نہیں جا سکتا, وہ اخراجات نہیں اٹھا سکتا, تو اس کا علاج کہاں ہوگا؟ کیا ان حکمرانوں نے کبھی اپنے گریبان میں جھانکا کہ پنجاب میں پچھلے 10 سال شہباز شریف صاحب چیف منسٹر رہے, اس سے پہلے 3 سال شہباز شریف چیف منسٹر رہے, اس سے پہلے 3 سال جب وائن صاحب مرحوم چیف منسٹر تھے تو عملی طور پر شہباز شریف ہی چیف منسٹر تھے, اس سے پہلے نواز شریف صاحب 5 سال مسلسل پنجاب کے چیف منسٹر رہے. تو کیا انہیں عوام کی صحت سے اتنی, اور جو بات آپ نے بتائی ہے کہ وہ کتے کی کاٹنے کی ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے کس طرح لوگ مر رہے ہیں, تو یہ حکمران جو ہیں آصف زرداری صاحب کو بھی پوچھنا چاہیے اپنی سندھ گورنمنٹ سے کہ یہ 12واں سال جا رہا ہے مسلسل حکومت کرتے ہوئے. آج یہ تو کہتے ہیں کہ جی میرا وزیر اعظم, میرا باپ وزیر اعظم, میرا فلانا وزیر اعظم, اور بھائی یہ بھی بتاؤ آپ نے اس ملک کو کیا دیا. اور جو نواز شریف صاحب کی بیماری کے حوالے سے علینا آپ نے بات کی ہے ڈاکٹر محمود ایاز صاحب کی, دیکھیں ڈاکٹر محمود ایاز صاحب جو ہیں وہ میڈیکل بورڈ کے سربراہ تھے جو پچھلے 15 دن تک نواز شریف صاحب کا علاج کر رہا تھا. اب حقیقت کیا ہے وہ تو ڈاکٹر صاحبان ہی جانتے ہیں, لیکن ایک بات بالکل صحیح ہے, اور مجھے اس بات پہ اعتماد ہے وزیر داخلہ اعجاز شاہ صاحب کی, جو انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف صاحب کا نام ای سی ایل میں نہیں ہے. وہ ظاہر ایک ذمہ دار وفاقی وزیر ہیں, اسی محکمے کے وزیر ہیں جو ای سی ایل میں نام ڈالتے اور نکالتے ہیں. تو اب کیا صحیح صورتحال ہے؟ اگر ای سی ایل میں ان کا نام نہیں ہے تو نواز شریف صاحب جس وقت چاہیں وہ ملک سے باہر جا سکتے ہیں, لیکن جو اصل بات ہے علینا, انہیں علاج کی, اگر میں کہتا ہوں کہ واقعتاً یہ صورتحال ہے جو ڈاکٹر محمود ایاز نے بتائی ہے, تو نواز شریف صاحب کے باہر جانے کے راستے میں بھی کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. انہیں علاج کی سہولت ملنی چاہیے. اگر ان کا علاج, بے شک انہوں نے اس قوم پر ظلم کیا کہ یہاں پر کوئی ہسپتال نہیں بنائے, لوگ رول رہے ہیں آج بھی علینا, ہزاروں لاکھوں لوگ جو ہیں سرکاری ہسپتالوں میں در بدر پھرتے ہیں, وہاں کہیں ڈاکٹروں نے ہڑتال کی ہوئی ہے, کہیں کچھ ہو رہا ہے, مریض بیچاروں کا برا حال ہے, لیکن اس کے باوجود ہم یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کی بیماری کے حوالے سے اگر اس کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے تو حکومت پاکستان کو انہیں باہر جانے دینا چاہیے. لیکن نواز شریف صاحب اور نون لیگ تو یہی کہہ رہی ہے کہ جی ہم لوگ تو کہیں نہیں جائیں گے. آج بھی دیکھیں نا مریم صاحبہ کی طرف سے کیپٹن صفدر صاحب آئے تو انہوں نے ان کا پاسپورٹ اور جو 7 کروڑ کے مچلکے تھے, اچانک سے 7 کروڑ بڑی رقم ہوتی ہے. رانا صاحب مجھے کہتے ہیں کسی سے 7,000 مانگو تو وہ نہیں دیتا, تو اچانک سے 7 کروڑ بھی انہوں نے جمع کرا دی مچلکے. تو وہ تو مجھے نہیں لگتا کہیں جانے جانے والے ہیں جو ان کا بیانیہ. یہ بیانیہ ظاہر ایک بنایا گیا کہ میاں صاحب باہر نہیں جانا چاہتے. یہ بیانیہ اس وقت بھی بنایا گیا تھا جب وہ ڈیل کر کے چلے گئے تھے اور کہتے رہے کہ ہم نے ڈیل نہیں کی, پھر ساری چیزیں سامنے آ گئی تھیں.
دیکھیں پہلے تو جو ECL والی بات کی، رانا صاحب کی بات بالکل درست ہے کہ یہ اجاز شاہ نے کہا ہے، لیکن دیکھیں پہلی کابینہ کا جو اجلاس تھا وزیر اعظم عمران خان کی، اس میں ڈالا گیا ECL پہ نام نواز شریف، مریم نواز، کیپٹن صفدر، حسن حسین، سب کا نام 5 لوگوں کا. اس کے بعد پھر کیونکہ ظاہر ہے ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ اس طرح کی صورتحال بنے گی. اچانک ایک خبر آتی ہے کہ شریف خاندان نے اپلائی کیا وزارت داخلہ کو کہ ہمارا نام ECL سے نکال دیں، اور خبر یہ آئی، رپورٹ یہ ہوا کہ انہوں نے یہ درخواست مسترد کر دی. اس کے بعد مکمل خاموشی ہو گئی. اس کے بعد جس دن اسلام آباد ہائی کورٹ میں نواز شریف صاحب کو 8 ہفتے کی ضمانت ملی، اس سے پہلی جو سماعت تھی سیٹرڈے کے دن، اس دن میں نام لے کے بتا رہا ہوں قاسم چوہان صاحب جو کہ پنجاب حکومت کی جانب سے پیش ہوئے، اور فیصل چودھری، فواد چودھری صاحب کے جو بھائی ہیں، انہوں نے قاسم چوہان صاحب نے یہ بات کہی کہ نواز شریف کا نام ECL پر ہے. وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں نہیں ہے، پنجاب حکومت کہہ رہی ہے، اور میرا بھی یہ خیال ہے کہ نام ان کا ECL پر ہے. تو ایک بات، میرا بھی یہی خیال ہے. دوسری بات یہ ہے کہ رانا صاحب کی ایک لحاظ سے تو بات یہ ٹھیک ہے کہ ان کو علاج کی سہولت ملنی چاہیے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جو ہمارے اوپر حکمرانی کرتے ہیں ان کو یہیں سے علاج کرانا چاہیے جہاں سے ہم نے کرانا ہے، ہمارے فیملیز نے کرانا ہے، ہمارے پاکستانیوں نے کرانا ہے. اگر سہولیات نہیں ہیں تو وہ خود بھی سفر کریں ان سہولیات کے نہ ہونے کی وجہ سے، تاکہ جو آج حکمرانی کرنے والے ہیں ان کو یہ سبق آئے کہ اگر ہم نے یہاں پہ عوام کو علاج کی سہولیات بہتر نہ دی، کل کو جب ہم بستر کے اوپر پڑے ہوں گے کسی اسپتال کے اندر اور علاج نہ ہوا تو ہم تڑپ بڑی آئیڈیل بات کر رہے ہیں، بہت آئیڈیل بات کر رہے ہیں، ہونا چاہیے، بڑی آئیڈیل بات کر رہے ہیں. لیکن یقینی سی بات ہے میڈیکل بورڈ کے بغیر اور حکومت کی مرضی کے بغیر، کیبنٹ کی مرضی کے بغیر، اگر عمران خان نے یہ کیا تو بہت بڑا بلنڈر کریں گے، بہت بڑا اپنا نقصان کریں گے. لوگوں میں ایک مایوسی پھیلے گی کہ آج نواز شریف کے لیے علاج نہیں ہے یہاں پہ تو اس کو تو آپ باہر بھجوا رہے ہیں. تو اور جو جیلوں کے اندر لوگ ہیں یا اور جو پاکستانی، ایک آخری سوال، لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ جو سارا مارچ وارچ ہو رہا ہے، رانا صاحب یہ میں چاہوں گی آپ اس پہ کامنٹ کریں، مختصر کیجیے گا کیونکہ پروگرام کا وقت آلموسٹ ختم ہو گیا ہوا ہے. کیا اس کے بعد عمران خان صاحب کی جو حکومت ہے وہ کمزور ہوگی؟ سر بالکل بھی نہیں ہوگی. 5 سال پورے علینا یہ دیکھیں بات یہ ہے، یہ جو ہے نا بدقسمتی سے ہمارے یہ جو نام نہاد دانشور ہیں نا، یہ جس طریقے سے اس معاملے کو چھال رہے ہیں مولانا کے دھرنے کو، مولانا پاکستان میں جو سیاستدانوں کو پتہ ہے، جو پرانے سیاستدان ہیں، کہ یہ جو سیاسی تحریکیں پاکستان میں چلتی رہی ہیں یہ اس کا عشر عشیر بھی نہیں ہے مولانا صاحب کا دھرنا. مولانا صاحب کے دھرنے میں کتنے لوگ ہیں، وہ ایک کونے میں بیٹھے ہیں تھوڑے سے لوگ. اب دن بدن اس میں کمی آتی جا رہی ہے. اس طریقے سے کبھی حکومتیں تبدیل نہیں ہوتی اور نہ حکومتیں کمزور. مولانا صاحب کے لیے سر بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن ہے، اور ساری ٹل کا زور کہتے ہیں نا لگانا، انہوں نے ٹل کا زور لگا لیا اس میں. میری بات سنیں، مولانا صاحب کا جو ہے نا یہ قطعی طور پر مقصد نہیں ہے. وہ صدیق جان نے صحیح کہا تھا کہ مولانا چاہتے ہیں کہ بھئی مجھے اس جنجل سے کسی طرح نکالو. اب اس کو وہ لوگ کیسے نکالیں؟ حکومت اپنی جگہ، حکومت کو تو کوئی دیکھیں پریشان کون ہو رہا ہے اس دھرنے سے؟ اس علاقے کے لوگ جہاں بدبو پھیلی ہوئی ہے. آپ اس علاقے کے مکینوں سے پوچھیں جو G9 اور I10 I9 وغیرہ میں لوگ رہتے ہیں، آپ ان سے پوچھیں کہ ان کا کیا حال ہے. اصل بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو اپنا چاہیے، اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو چاہیے کہ اتنی بڑکیں نہیں لگانی چاہیے. لوگ دھرنے دیتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں. آپ نے ایک ٹوپی ڈرامہ کرنا تھا، کر لیا. مولانا بدلہ لے رہے ہیں اس قوم سے جو ان کو الیکشن میں شکست ہوئی علی امین گنڈاپور کے ہاتھوں. ٹھیک ہے، اب وہ ہرایا ان کو علی امین گنڈاپور نے، ہرایا ان کو ڈی آئی خان کے. وہ بات سنیں نا، ریگڈ الیکشن تو ان کے باپ نے بھی، مولانا صاحب نے، مفتی محمود صاحب نے بھی کہا تھا کہ بھٹو نے اپنا دھاندلی کرائی ہے. اور اس الیکشن میں جو بھٹو صاحب نے تھا وہ صوبائی اسمبلی کا لوگوں نے بائیکاٹ کر دیا تھا. پھر یہ نہیں ہوتا جب پھر یہ الیکشن ریفارم کی کمیٹی دوبارہ کیوں بنائی جا رہی ہے اگر کچھ نہیں تھا، سب کچھ صحیح ہے؟ الیکشن ریفارمز تو ہونی مطلب ہے ابھی آپ پہلے بھی تو ہوئے ہیں، یہ جب ہوئے تھے پہلے بھی الیکشن ریفارم ان کے ٹینیور میں ہوئے کی ضرورت ہے. عمران خان صاحب لے کے چلتے رہے الیکشن ریفارم. آر ٹی ایس کے خلاف ایک اپلیکیشن بھی پورے پاکستان میں دائر نہیں ہوئی جس کو یہ بیس بناتے ہیں دھاندلی کی، آر ٹی ایس کے خلاف. ٹھیک ہے، اور الیکشن پیٹیشنز 2013 میں 2018 کی نسبت زیادہ دائر ہوئی تھیں. تو یہ صرف ٹوپی ڈرامہ ہے، دوبارہ سے ریفارمز ہوں گے، کمیٹی بنے گی اور یہ ڈرامہ ہے. اچھا، جو عمران خان صاحب ہیں، بس آپ سے بھی یہی سوال کروں گی کیونکہ بہت جلدی تھی آج مجھے بتانے کی، تو مجھے یہ بتایا گیا تھا پہلے کہ شاید پروگرام ختم ہو رہا ہے، پھر پتہ چلا ٹائم ہے. خیر جی، مجھے یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنا ٹینیور پورا کریں گے؟ عمران خان، آپ نے جو پچھلا رانا صاحب سے سوال کیا تھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان اتنے مضبوط ہو جائیں گے فضل الرحمان صاحب کی واپسی کے بعد، پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے. وجہ کیا ہے؟ پہلے ایک خوف رہتا ہے نا حکومتوں کو کہ اپوزیشن آ گئی تو کیا ہوگا، لوگ لے آئے تو کیا ہوگا، ایک ڈر لگا رہتا ہے نا، ایک خوف ہوتا ہے. وہ بھائی اپوزیشن اس سے بڑا مارچ کیا کرے گی؟ جتنا پیسہ خرچ کیا گیا. اچھا ایک بات سنیں، مجھے ان لوگوں پہ حیرت ہے جو کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نکل آئیں گے تو یہ ہو جائے گا، لاہور میں وہ نکل آئیں گے، کراچی میں وہ نکل آئیں گے.
नवाज शरीफ गिरफ्तार हुए, शहबाज शरीफ जब नैब से गिरफ्तार हुए, मरियम गिरफ्तार हुई, शहबाज शरीफ गिरफ्तार, हमजा, शाइखा खान, साद रफीक, ये सारे लाहौर से गिरफ्तार हुए थे ना। मुझे लाहौर में बता दें कि 5000 लोग भी इन्होंने इकट्ठे किए हों। और भाई जो लाहौर में अपने कारकुनान, जिस लाहौर के ऊपर 70% पंजाब का बजट इन्होंने खर्च किया पूरे पंजाब के इस्तेसाल करके, वो लाहौर ही इनके लिए लाहौर में नहीं निकले। अभी मैं अपनी बात नहीं कर रही, साहब गिरफ्तार हुए, कितने पीपल्स पार्टी के कारकुनान निकले। हाँ, मैं अपनी हल्की इस बात नहीं कर रही, लेकिन जो नून लीग के लोग हैं वो यही कहते हैं कि जी इंतजामिया जो है वो बाहर नहीं निकलने देती, लोगों को डराया जाता है, डराया जाता है। वो अब दे रहे हैं ना सर, अभी तक दे रहे हैं। मेरी बात सुने, कराची से लेकर इस्लामाबाद तक इस मार्च के रास्ते में कोई रुकावट नहीं आई। इमरान, देखें फर्क होता है अलीना, बात ये है कि ये कहते हैं ना कि इमरान खान का जो मार्च था उसके रास्ते में कितनी रुकावटें इन्होंने जगह जगह डाली। गुजरांवाला में उनके जुलूस पर फायरिंग तक कराई गई। राणा सनाउल्लाह साहब एंड ऑल, फैसलाबाद, ये सारे काम इनको तो बिल्कुल आराम से आने दिया गया, किसी ने रोका तक नहीं। मुआहिदा था ना सर, मुआहिदा था, मुआहिदे की तहत आई है ना, मुआहिदे की वजह से आने दिया है ना, ऐसे थोड़ी आने दिया। वरना पहले तो उन्होंने कहा था कि हम पुरअमन रहेंगे और आके चले जाएंगे। ये यकीन दहानी कराई थी। मैं आपको बताऊं, मुझे हुकूमत के एक बड़े जिम्मेदार बंदे ने कल बताया कि जो JUI के लोग इंतजामिया से मुज़ाकरात कर रहे थे, उन्होंने कहा था कि जी हम अगले दिन चले जाएंगे, लेकिन वो कहते हैं यार पता नहीं ये कैसे लोग हैं कि कमिटमेंट पूरा नहीं उतरते। लेकिन प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म हो गया, लेकिन जाने से पहले मैं सिर्फ इतना जरूर कहना चाहूंगी, चाहे नून लीग की गवर्नमेंट हो, पीपल्स गवर्नमेंट हो, PTI की गवर्नमेंट हो, लेकिन आज भी जो है पागल कुत्ते के काटने से जो शहरी है वही मर रहा है, जिसको कोई पूछने वाला नहीं है। खैर जी, आज के प्रोग्राम से हम तीनों को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।